बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 13 जुलाई बरोज़ हफ़्ता हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के फ़ैसले का पहला नतीजा सामने आ गया है और बड़े अहदेदार को हटा दिया गया है। उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूँगा। साथ हम बात करेंगे सेनेट इंतखाबात, सदर का इंतखाबात और बजट जो सेशन जारी रहे और कुछ कानून साजियाँ हुई हैं, क्या वो कानूनी तौर पर अब ख़त्म हो चुकी हैं, और जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का फ़ैसला है वो इसके बारे में क्या कहता है। बहुत अहम तफसीलात है और मैं आपको बताऊंगा कि बहुत सारे ऐसी कानून साजियाँ हैं या बजट सेशन है या बजट इजलास है या बजट की मंजूरी है जो कलअदम होने जा रही है, चूँकि सुप्रीम कोर्ट ने अपने फ़ैसले में वाज़ेह कर दिया है। उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा और मैं आपको बताऊँगा कि मुस्लिम लीग नून के रहनुमा हैं और साबिक वो वज़ीर भी हैं और करीबी समझे जाते हैं शरीफ ख़ानदान के और नवाज़ शरीफ के, उनकी जानिब से मौजूदा जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का फ़ैसला है उसको मद्देनज़र रखते हुए मुस्लिम लीग नून को हुकूमत छोड़ने का मशवरा दे दिया है और उन्होंने कहा कि सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसले के बाद नून लीग को हुकूमत छोड़ देनी चाहिए। जावेद लतीफ़ ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसले से सियासी हिजान और इंतशार में इजाफ़ा होगा। क्या सहूलत सिर्फ़ इमरान खान के लिए और किसी को क्यों नहीं मिलती? अब इनको सहूलत मिली, इन्होंने सदर अपना बनवा लिया। अब मैं आपको बताऊंगा कि सेनेट की सबसे बड़ी सियासी जमात पीटीआई बन गई है इस फैसले के बाद। खैबर पख्तूनख्वा का चूँकि इलेक्शन होने जा रहा है तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सेनेट की भी सबसे बड़ी जमात और कौमी असम्बली की भी बड़ी जमात, और ओहदे ये लेके बैठे हैं और फिर कहते हैं सहूलत इमरान खान को दी जाती है। जावेद लतीफ़ ने कहा मेरी तजवीज़ के बाद मुस्लिम लीग नून को हुकूमत छोड़ देनी चाहिए। 8 फरवरी के बाद जो अरेंजमेंट की गई, नून लीग को मुश्किलात देखी हैं, पार्टी ने हुकूमत बनाकर अपनी मुश्किलात में इजाफ़ा किया है। कहता है ये हमारी हुकूमत नहीं है बल्कि उनकी है जिन्होंने ये अरेंजमेंट की है। ये मुस्लिम लीग नून के अपने रहनुमा कह रहे हैं कि ये हमारी हुकूमत नहीं है। कहते हैं कि पार्टी को बचाना चाहते हैं तो किसी भी तौर पर रियासत बच नहीं सकेगी। रियासत को बचा लिया गया तो पार्टी जमात भी बच जाएगी और सियासत भी होगी। बदकिस्मती से जमात भी और रियासत भी ख़तरे में है। कहते हैं इमरान खान और नवाज शरीफ दोनों हकीकत हैं। दोनों लीडर्स के माजी को देखा जाए तो दोनों इक़्तिदार में रहे हैं। इन्होंने जो डिलीवर किया और तरक्की की उसका मवाजना किया जाए। उनका कहना था कि इलेक्शन होते हैं जिससे अवाम फ़ैसला करते हैं। कोई कहता है निज़ाम बैठ गया तो ये दुरुस्त नहीं है। निज़ाम में मुदाखलत करने वाले फ़्लाप हो गए हैं। निज़ाम मर्ज़ी से चलाने वाले मज़ीद मुदाखलत करेंगे तो और नुकसान होगा। वो ये बात मान गए हैं कि अवाम का नुक्ता नज़र क्या था, अवाम किसको वोट दे रही थी, अवाम किसको मुंतखब कर रही थी, अवाम ने किसको मैंडेट दिया, और जो ज़बरदस्ती अपनी जो करना चाहते थे, अपना माइंड अप्लाई करना चाहते थे या अपनी जो राय है वो मुसल्लत करना चाहते थे, वो फ्लॉप हो गए हैं। कहते हैं दुरुस्त है इलेक्शन होते हैं जिसमें अवाम फ़ैसला करते हैं। कोई कहता है निज़ाम बैठ गया। लीगी रहनुमा ने कहा यह हुकूमत एक अरेंजमेंट के तहत दी गई और हमने अपनी गर्दन पेश की है। कहते हैं ये अरेंजमेंट के तहत दी गई। ये खुद मानते हैं कि हमें अवाम ने मैंडेट नहीं दिया, ये अरेंजमेंट के तहत दी गई है और हमने अपनी गर्दन पेश की है। नवाज शरीफ खामोश हैं जबकि कैदी नंबर 804 के गिर्द सियासत हो रही है। दुनिया के ज़राए अबलाग हमें चोर और डाकू इसी तरह कह रहे हैं जैसे पहले कहते थे। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा कह रहे हैं, वो कहते हैं भाई सियासत तो सारी कैदी नंबर 804 के इर्द गिर्द घूम रही है। हमें तो दुनिया के जो ज़राए अबलाग हैं वो हमें चोर और डाकू ऐसे ही कह रहे हैं जैसे वो माजी में कहते थे। तो वो अपनी जो हकीकत है उन्होंने कन्फेशन कर लिया है। अब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का जो फ़ैसला है सेनेट इंतखाबात के हवाले से, सदर के इंतखाबात के हवाले से, वो बहुत अहम है। इसमें आप जानते हैं हमेशा ऐसे होता है कि हमारी अदालतें फ़ैसले देती हैं और हमारी अदालतें उसमें कुछ काम ऐसे हुए होते हैं जिनको लीगल कवर दिया जाता है कि ये जो कुछ हुआ वो ठीक है। फॉर एग्ज़ाम्पल आप जानते हैं कि जब जजेस ने जिन्होंने हलफ उठाया था पीसीओ के तहत, अब पीसीओ के तहत जजेस को हटा तो दिया गया इफ्तिखार चौधरी के दौर में, लेकिन उनके फ़ैसलों को लीगल कवर दे दिया गया था कि अगर आप वो खोलेंगे तो ये तो इतना पंडोरा बॉक्स खुल जाएगा जो बाद में संभाला ही नहीं जाएगा। तो अदालतें ऐसे फ़ैसले देती हैं और ऐसा सब कुछ नज़र आता है। अब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के मंसूर अली शाह साहब का जो तीसरा पैराग्राफ है उसमें उन्होंने क्या लिखा। मंसूर अली शाह साहब ने तीसरे पैराग्राफ के मुताबिक नोटिफिकेशंस मुख्तलिफ़ तारीख पर जारी होने वाले, किनके मखसूस नशिस्तों वाले जो हैं उनके नोटिफिकेशंस मुख्तलिफ़ तारीख पर जारी होने वाले जिनमें बिलतरतीब लोगों के नाम शामिल किए गए, उन अफराद की शिनाख्त कमीशन के नोटिफिकेशन नंबर और दूसरा 13 मई 2024 को जारी किया गया। अब ये नोटिफिकेशन जारी हुआ 13 मई 2024 को। उन्हें कौमी और सूबाई असम्बलियों में ख़वातीन और अक़लियतों की मखसूस नशिस्तें देना आइनी दायरे कार में गैर कानूनी है और 6 मई 2024 के बाद से वो इन नशिस्तों के कानूनी तौर पर अहल नहीं रहे। 13 मई को उनको मुअत्तल कर दिया है और 6 मई से वो उसके हकदार नहीं रहे। 6 मई वो दिन है
جب منصور علی شاہ صاحب نے اسٹے آرڈر دیا تھا اور وہ نوٹیفیکیشن معطل کیا تھا، الیکشن کمیشن کا فیصلہ معطل کیا تھا، تو منصور علی شاہ صاحب نے اپنے ججمنٹ کے تیسرے پیراگراف میں اس بات کا ذکر کیا ہے کہ وہ 6 مئی سے غیر آئینی اور غیر قانونی ہوئے، مطلب 6 مئی سے پہلے اگر کوئی انتخابات ہوئے ہیں یا کچھ ہوا ہے تو اس کو لیگل کور ایک طرح کی دی گئی ہے۔ لیکن اس کے اوپر بھی ایک رائے ہے جو آگے چل کے میں آپ کو بتاتا ہوں۔ 6 مئی کو جب عدالت کی جانب سے CPLA نمبر 1328/9 آف 2024 کا عبوری حکم جاری ہوا، اس سے اور اس سے متعلقہ درخواستوں کو منسوخ کیا گیا۔ 6 مئی کو جسٹس منصور علی شاہ صاحب کی سربراہی میں 3 رکنی سپریم کورٹ کے ججز کے بینچ نے 14 مارچ کو کیے کہ پشاور ہائی کورٹ کے فیصلوں کو معطل کیا، اور ساتھ ہی 1 مارچ کے الیکشن کمیشن آف پاکستان کے فیصلے کو بھی معطل کیا، اور ساتھ ہی 1 مارچ کو الیکشن کمیشن آف پاکستان کی جانب سے سنی اتحاد کونسل کو خواتین اور اقلیتوں کی مخصوص نشستوں سے محروم کرنے کے فیصلے کو بھی کالعدم قرار دیا۔ سپریم کورٹ کے فیصلے سپریم کورٹ کے وضاحت کے متنازع نشستوں سے متعلق عبوری حکم کے تحت سیاسی جماعتوں کو اپنے مختص مخصوص نشستوں پر اضافی نشستیں فراہم کی گئیں۔ یہ بھی واضح کیا گیا ہے کہ اس حکم کا اطلاق 6 مئی 2024 سے ہوگا۔ اب ہوا یہ کہ چونکہ کچھ خیبر پختونخوا میں انتخابات نہیں ہوئے تھے، سینٹ کے انتخابات خیبر پختونخوا میں نہیں ہوئے تھے، وہ ہم نے دیکھا کہ خیبر پختونخوا کے انتخابات کے حوالے سے بھی چیزیں ہیں، وہ ابھی آگے معاملہ چلے گا، چونکہ پاکستان تحریک انصاف خیبر پختونخوا میں بھی انتخابات۔ اب کچھ قانون سازی ہے، جیسے ابھی یہ الیکشن ایکٹ ہے، الیکشن ایکٹ میں جو ترمیم ہوئی ہے تو اس کو قومی اسمبلی نے بھی منظور کیا ہے، سینٹ نے بھی منظور کیا ہے، اور ابھی تک صدر نے اس کو نہیں اس کے اوپر اپنی کنسنٹ دی۔ تو پھر وہ تمام کے تمام قوانین جو 6 مئی کے بعد بنے ہیں، بجٹ ہو، بجٹ کی منظوری ہو، بجٹ سیشن ہوں اور قانون سازیاں ہوں، مختلف قوانین میں ترمیم کی گئی ہیں، سارا کچھ، وہ نیب قانون ہے، وہ الیکشن ایکٹ ہے، وہ سارا فارغ سے کا فارغ مشروع کہ ایک سکول آف تھاٹ ہے وکلا کا، وہ یہ کہتا ہے کہ جب صدر کا اور سینٹ کا انتخاب چیلنج ہوگا تو چونکہ فیصلہ غیر آئینی غیر قانونی قرار دیا گیا ہے 1 مارچ کا اور 14 مارچ کا، تو اس کے بعد جتنی بھی ایکٹیویٹیز کی گئیں وہ ساری اللیگل ہے، ان کانسٹیٹیوشنل ہے، اور اس میں سینٹ کا انتخاب بھی اور صدر کا انتخاب بھی۔ یہ ایک سکول آف تھاٹ کا یہ ماننا ہے، ایک سکول آف تھاٹ کا یہ ماننا ہے کہ چونکہ منصور علی شاہ صاحب اپنے ججمنٹ کے تیسرے پیراگراف میں ایک لیگل کور دے گئے ہیں، اس وجہ سے 6 مئی سے پہلے جو کچھ ہوا وہ اس کو نہیں چھیڑا جائے گا۔ 6 مئی کے بعد جو کچھ ہوا اس میں کوئی قانون سازی ہوئی ہے، اس میں کوئی جو بجٹ کا فائنانس بل ہے وہ منظور ہوا ہے، اور بہت ساری چیزیں ہیں۔ بہت بڑا مسئلہ حکومت کے لیے کھڑا ہو گیا ہے، آپ سوچ بھی نہیں سکتے کہ یہ جیسے جیسے ایک ایک دن بڑھتا جائے گا۔ وہ کہتے ہیں نا کہ پاکستان تحریک انصاف کا فارورڈ بلاک بننے جا رہا ہے، فیصل واوڈا کہتے ہیں، یہ پچھلے 2 سال سے بنا رہے ہیں۔ انہوں نے تو پاکستان تحریک انصاف کے جو امیدوار تھے صوبائی اور قومی اسمبلی جتنے جیتے سوائے ایک وسیم قادر کے کسی کو منحرف نہیں کر پائے۔ کیا تھوڑا زور لگایا ہوگا، کیا تھوڑی کوشش کی ہوگی؟ تو وہ یہ کوئی بات نہیں ہے۔ اور اسی طریقے سے اب بھی کچھ نہیں ہونا، کوئی اتنا بڑا پاگل نہیں ہے کہ وہ ان تمام حالات میں یہ دیکھے کہ کس طریقے سے یہ ساری چیزیں آگے بڑھ رہی ہیں۔ اب انتخابات کے بعد ایوان بالا کے اراکین کی، سینٹ کے اراکین کی، نون لیگ کی قومی اسمبلی میں سیٹیں ہیں 108، اور پاکستان تحریک انصاف کو مخصوص نشستیں ملنے کے بعد 116 ہو جائیں گی۔ پاکستان تحریک انصاف جب 116 پہ پہنچے گی تو پاکستان تحریک انصاف قومی اسمبلی کی سب سے بڑی جماعت بن جائے گی، قومی اسمبلی میں بڑی جماعت بن گئی۔ اب سینٹ کی میں آپ کو بتا دوں، انتخابات کے بعد ایوان بالا کے اراکین کی مجموعی تعداد 66 سے بڑھ کے 85 ہو گئی، 85 ہو گئی، جن میں سے 59 اراکین کا تعلق حکمران اتحاد سے ہے۔ 24 سینیٹرز کے ساتھ پاکستان پیپلز پارٹی پہلے حصے پر تھی، اور لیکن اب خیبر پختونخوا کی 11 نشستوں پر انتخابات ہونے کے بعد صورتحال تبدیل ہو جائے گی۔ پاکستان تحریک انصاف 11 میں سے 9 سیٹیں تو جیتی ہوئی ہے سینٹ میں۔ اب پاکستان تحریک انصاف اور مسلم لیگ نون کے اس وقت 19 سینیٹرز ہیں، پیپلز پارٹی کے 24 ہیں، اور باپ پارٹی کے 4 ہیں، اور ایم کیو ایم اور عوامی نیشنل پارٹی کے 3 سینیٹرز ہیں، کاف لیگ کے اور مینگل کے ایک سینیٹر ہے۔ عدالت عظمیٰ کے فیصلے کے بعد سینٹ کے انتخابات، خیبر پختونخوا میں سینٹ انتخابات کے بعد یہ جو پی ٹی آئی کے سینیٹرز کی تعداد ہے اس میں اضافہ ہو جائے گا، اور پاکستان تحریک انصاف 28 پہ جا کھڑی ہوگی، اور سینٹ کی بھی سب سے بڑی جماعت بن جائے گی اس فیصلے سے۔ ابھی اس فیصلے کے آپ نے بڑے کنسیکوینسز حکومت کو بھگتنا ہوں گے۔ اب چونکہ عمران خان بہت خوش ہیں، اور عمران خان نے کل پوری قوم کو مبارکباد بھی پیش کی ہے، اور عمران خان نے سپریم کورٹ آف پاکستان کو بھی مبارکباد پیش کی ہے،
اب اور تو کچھ ہوا نہیں، سپریم کورٹ کے فیصلے کے بعد وہ اڈیالہ جیل کا سپرنٹینڈنٹ جس نے پچھلے 1 سال سے خدمت کی ہے اور ایسے جو فیصلے کیے ہیں اور ایسی ان کی جانب سے کہ عدالتیں کہتی ہیں ان کو پیش کریں، ویڈیو لنک پر بھی کسی سوائے سپریم کورٹ کے کسی عدالت کا حکم نہیں مانا، اس سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل اسد وڑائچ کو ہٹا دیا گیا ہے۔ محکمہ جیل خانہ جات گریڈ 19 کے عبدالغفور انجم کو تعینات کیا گیا ہے۔ ہوم ڈپارٹمنٹ پنجاب نے یہ رات گئے آدھی رات کے بعد جا کے یہ نوٹیفیکیشن جاری ہوا ہے۔ ہوم ڈپارٹمنٹ پنجاب نے جیل افسران کے تقرر تبادلوں کا نوٹیفیکیشن جاری کیا۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل اسد وڑائچ کو تبدیل کر کے انہیں سپرنٹینڈنٹ ساہیوال جیل تعینات کر دیا ہے، جبکہ محکمہ جیل خانہ جات گریڈ 19 کے عبدالغفور انجم کو سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل تعینات کیا گیا ہے۔ یہ رانا ثناءاللہ کے خاص آدمی ہیں، پہلے یہ فیصل آباد جیل میں بطور سپرنٹینڈنٹ تعینات تھے اور اب ان کو لگا دیا گیا ہے اڈیالہ جیل میں۔ مزید پریشان کرنا، مزید توڑنے کی کوشش کرنا، ہر صورت عمران خان کو گرانے کی کوشش کرنا، لیکن بات وہی ہے جو ان کے اپنے جاوید لطیف مان رہے ہیں کہ اس وقت سیاست عمران خان کے ارد گرد گھوم رہی ہے اور وہ اتنے سخت قسم کا سٹینڈ لینے والا اور اتنے سٹرونگ نروز کا اور اعصاب کا مالک ہے کہ اس کا کوئی مقابلہ نہیں کیا جا سکتا۔ اب میں آپ کو اگلے ویلاگ میں یہ بھی بتاؤں گا کہ ایسا کون سا ہائی کورٹ کا فیصلہ آیا جس کے بعد سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل کو بھی تبدیل کرنا پڑا۔ بہرحال اس کے اوپر ہم اگلے ویلاگ میں تفصیلاً بات کریں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا ہمیں ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔